बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। नाजरीन, रेप के मसले पर सख्त सजाओं के मामले पर खुद हुक्मरान तहरीक इंसाफ के अंदर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। एक जानिब यह मुतालबा जोर पकड़ता चला जा रहा है कि ऐसे संगीन जुराइम के मुलजिमों को सरेआम फांसी दी जाए, तो दूसरी जानिब हुक्मरान जमात के बाद सीनियर रहनुमा इस सरेआम फांसियों की मुखालफत करते हुए नजर आते हैं। एक जानिब हुकूमत के एक अहम वजीर फैसल वाडा बात करते हुए नजर आते हैं, दूसरी जानिब अगले ही दिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ये कहते नजर आते हैं कि अगर फांसी दी गई तो यूरोपीय यूनियन की फलानी क्लॉज के मुताबिक कुछ पाबंदियां लग सकती हैं। हम आज के प्रोग्राम में इस बात का जायजा लेंगे कि क्या वाकई ऐसा है कि अगर सख्त सजाएं दी जाती हैं तो उसके क्या नताइज और क्या सख्त सजाएं सरेआम देनी चाहिए। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसल किबला याद साहब और साथ ही साबिक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जनाब इरफान कादिर साहब से भी पूछेंगे। साथ ही प्रोग्राम के अंदर एक और अहम जो आज डेवलपमेंट हुई है कि बहरीन ने भी यूएई के बाद इसराइल को तस्लीम कर लिया है, जिस पर फ़लस्तीन ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। प्रोग्राम का अपना पहला सेगमेंट शुरू करते हैं और बात करते हैं औरिया साहब के हुकूमत के अंदर हुकूमत कंफ्यूज क्यों है इस मामले के अंदर। कन्फ्यूजन की सिर्फ एक वजह है कि आपने अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए कवानीन पर अमल नहीं करना। बुनियादी कन्फ्यूजन और कोई नहीं है। यानी आपने आइन में लिख के लगा दिया है कि नो लॉ शुड बी रिपग्नेंट टू इस्लाम, लेकिन चूंकि आपने उस पर अमल नहीं करना तो इसलिए आप जो मर्जी करते रहे। आप दुनिया में, अल्लाह कहता है खसरत दुनिया वल आखिरत, तुम दुनिया में भी बदनाम, दुनिया में भी जलील, दुनिया में भी रुस्वा और आखिरत में भी रुस्वा। यानी आप मुझे बताएं कि 2008 में पाकिस्तान के ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट सारों ने मिलकर जरदारी की हुकूमत को मजबूर किया कि आप फांसी जो होती रहे आप फांसियां ना दें। सही है। सेशन जज सजा दे, हाई कोर्ट दे, सुप्रीम कोर्ट दे, फांसियां ना दें। और ये एक फ्रेब के साथ किया गया कि आप एक दरखास्त ले लें जिसको फांसी होती है और जरदारी साहब उस दरखास्त पे बैठ गए, अंडे देना शुरू कर दें और वो दरखास्त पड़ी रहे, फांसी नहीं होगी। 2008 में जितने लोगों को भी सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दी उन्होंने फांसी नहीं दी। 2009 में दी नहीं दी, 2010 में नहीं दी, 2011 में नहीं दी, 2012 में पता नहीं कौन एक मस्कीन बेचारा हाथ आ गया था जिसको पता नहीं किस किस को नाराज किया था, पता नहीं भुट्टो खानदान को नाराज किया था, उसको उन्होंने एक बंदे को दी। 2013 में 8 तारीख अगस्त को नवाज शरीफ साहब ने बरसर इख्तियार आते ही उन्होंने अपने एपीसी का करते हुए उन्होंने और कमाल कर दिया। उन्होंने ये किया और सुप्रीम कोर्ट चुप रही कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुकाबले में एक ऑर्डर निकाल दिया कि जनाब मॉरिटोरियम नहीं होगा। सही। 2013 में कोई फांसी नहीं हुई। 2014 में 16 दिसंबर को वाकया हुआ एपीएस का, लोग चीख उठे। उनका कातलों के, चोरों के, रेपिस्ट के, इनके दहशतगर्दों के हौसले खुल गए, जिनमें 450 तो वो दहशतगर्द थे। उसके बाद हुआ ये कि 16 उन्होंने मॉनिटोरियम उठा लिया, पहला काम ये किया और उसमें अमेंडमेंट की। रिटर्न ऑर्डर हुआ, यानी सुप्रीम कोर्ट के मुकाबले में सेक्रेटरी दाखिला ज्यादा पावरफुल था। मॉनिटोरियम जब उठाया तो उन्होंने पहले साल उन्होंने आखिरी जो दिन रहते 17 लोगों को फांसी दे दी। फिर उन्होंने कानून नहीं तय किया, कानून नहीं बदला। उन्होंने कहा नहीं, एक मतवाजी एक निजाम बनाते हैं कानून का जिसको कहते हैं फौजी अदालतें। फौजी अदालतों ने कहा हमें कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान में रेप होता है, पाकिस्तान में चोरी होती है, पाकिस्तान में डकैती होती है, पाकिस्तान में लोग एक दूसरे को कत्ल करते हैं, हम सिर्फ उन केसेस को लेंगे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के अगेंस्ट है। तो जाहिर बात है बिल्कुल ठीक कहते थे, क्योंकि उनका क्या काम है। आप इतना बड़ा सेटअप क्यों रखे हुए हो? हर घर अपने जिले के अंदर सेशन जज भी है, सिविल जज भी है, फलाना भी है, मैजिस्ट्रेट्स भी है, सुप्रीम कोर्ट तक जाते हैं। उन्होंने पहले साल को 300 फांसियां दी हुई, 2016-17 तक को काम खत्म हो गया। जिस वक्त 2013 में 14 में या मॉनिटोरियम लगाया, 8226 लोग थे पूरे पाकिस्तान की जेलों में। ये दामाद थे पाकिस्तान की हुकूमत के, ये कातिल थे, ये बच्चों को रेप करने वाले थे, ये औरतों को रेप करने वाले थे, ये दहशतगर्द थे। हमने कहा तुम्हें कोई फांसी नहीं देता। उससे होता क्या है? पूरे मुल्क के अंदर हर कातिल, कत्ल करने वाला, चोरी करने वाला, रेप करने वाला, उसने कहा मैं तो अदालत से छूट जाऊंगा। इसका एक और रवैया निकला कि 10 सालों के अंदर
तकरीबन कोई 331 केसेस अपीलें सुनी उसने 2008 से लेकर कुछ 18 तक सुप्रीम कोर्ट। उन्होंने कहा हम रिव्यू करते हैं इसको, क्या ये सूरत हाल करते तो नहीं। उन्होंने 78% को उन्होंने बरी कर दी। अच्छा, जिनमें से 142 जो थे बाइज्जत बरी हो गए, बाकियों को कम्यूट कर दिया, कुछ ये कर दिया, कुछ बदल दिया। पूरे दुनिया में शोर मच गया। देखें पाकिस्तान में तो फांसी होती ही गलत है, सेशन जज वैसे दे देता है, अपना वो वैसे अपना हाई कोर्ट वैसे ही कंफर्म करते, असल देखे सुप्रीम कोर्ट में पता चल जाता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में पॉइंट ऑफ लॉ डिस्कशन होता है, एविडेंस डिस्कस नहीं होता। एनीहो इस वक्त भी को 4,500 केसेस जो हैं ये मेहमान इमरान खान साहब के बैठे हुए हैं, पेंडिंग 1000 और। अब उसमें मुझे ये बताएं, अगर आपने आबद अली और दूसरा ये शफकत, इन दो का इजाफा करना है और मेरे पैसों से उन्होंने जेल की रोटियां खिलानी तो ना कराओ भाई, इनको पाकिस्तान में ओपन फिरने दो, क्योंकि इस तरह के और कल को रेप करेंगे। मसला सारा ये है, अब इस पर सजा पे बहस हो रही है। एक पहली तो बहस हो रही है कि जी एक साहब उठते हैं फैसल वाडा साहब, उनको खुमार चढ़ता है, वो कहते हैं कैस्ट्रेशन कर। पहले सुन लेते हैं कहा क्या था। फैसल वाडा वफाकी वजीर है, उन्होंने क्या इस बारे में कहा वो सुन ले, फिर उसके बाद गुफ्तगू करता है। जो लोग बच्चियों और खवातीन के साथ ज़ब्तियां कर रहे हैं, सरेआम फांसी की सजा का कानून के ऊपर जद्दोजहद करनी है, तो कैस्ट्रेशन यानी कि नामर्द बनाने की सजा आपको अल्लाह ताला के हुक्म से मैं पास करा के दिखाऊंगा असेंबली में, और अपील का टाइम भी 2 हफ्ते ही हो, ताकि 1 महीने में सजा हो, फांसी की सजा। और उससे पहले जो तेजी से कानून पास कराना है वो है नामर्द। 10 दिन में उसका फैसला हो, और उसके बाद कोशिश फिर से होगी कि नामर्द के बाद चौक में फांसी पर टांगा जाए। अच्छा जी, फैसल वाडा साहब की इस तजवीज़ से तो वज़ीर आज़म ने इत्तफाक किया नामर्द बनाने वाले के हवाले से, लेकिन फांसी के हवाले से शायद उन मुत्तफिक नहीं थे फैसल वाडा साहब से। अच्छा जी, वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी साहब ने भी आज पार्लियामेंट के अंदर गुफ्तगू की इसी हवाले से, उसका भी एक झलकी देख लेते हैं और फिर अपने मेहमानों से करते हैं बात। के केस में जनाब स्पीकर, केस सिर्फ 2 हफ्ते चला, मुजरम को फांसी हुई। इससे पहले मुदस्सर एक एक्यूज था, उसको तो संसार हुआ, उसको पत्थरों से मारा गया। अलबत्ता बाद में पता चला कि मुदस्सर जो है वो तो मुलजम ही नहीं था, और जो ज़ैनब का कातिल था उसी ने ही दूसरी बच्ची का रेप भी किया था। हल सिर्फ ये है जनाब स्पीकर कि निज़ाम इंसाफ में इस्लाहात की जाए। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के 4 हिस्से हैं, पुलिस, मेडिकल, अदालत और जेल। इन चारों जो शोबाजात हैं उनमें इस्लाहात की जरूरत है। पाकिस्तान में रेप केसेस में कन्विक्शन सिर्फ 5% है जनाब स्पीकर। अगर ये शरह 80% होती, 85% होती, तो फिर हम ये बात करते कि सजाओं को बढ़ाने की जरूरत है। हमें ये मसले का हल इंसाफ के निज़ाम में बेहतरी लाके निज़ाम इंसाफ को नाफिज करना है। तशद्दुद को लेजिटिमाइज करने से मामले हल नहीं होंगे। जी, हुकूमती वज़रा की आपने बातें सुनी। हमें ज्वाइन किया इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के चेयरमैन जनाब किबला अयाज साहब ने। अस्सलाम वालेकुम अयाज साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। इरफान कादिर साहब साबिक अटॉर्नी जनरल वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। किबला अयाज साहब से शुरू करते हैं। अयाज साहब ये बताइएगा कि ये पब्लिक हैंगिंग की बात हो रही है, ये तो इस हवाले से मुख्तलिफ आरा पाई जा रही हैं, खुद हुकूमती हलकों में भी और बाज़ इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी इस पर आवाज़ उठा रही हैं। इस्लाम के अंदर इसका क्या तस्वुर है ऐसे जुर्म में मुलव्वस अफराद की सजाओं के हवाले? इसमें दो ये भी वजाहत कर दीजिएगा कि फसाद फिल अर्द का भी है, क्योंकि इस्लाम की तारीख में तो आज तक कभी जेल के अंदर तो चुप के फाना सजा हुई है ना फांसी हुई है, किसी किस्म की कोई सजा सारी पब्लिक की होती थी। लेकिन सिर्फ ये है तो ये फसाद फिल अर्द की सजा जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दी थी, खुसूसन वो जो कबीला है खसम और अरीना लोग जो थे, अक्ल और अरीना वाले जो थे। जी फरमाइए। देखिए जी, ये जो इस वक्त संगीन जराइम हैं, जिस तरह ज़ैनब कत्ल केस कसूर का और ये लाहौर सियालकोट लिंक रोड का वाक़या जो है, ये बहुत ही संगीन जराइम में है और ये फसाद फिल अर्द है। इस पे हराबा की सजा हो सकती है, जो जुर्म की नौइयत के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकती है। सख्त से सख्त सजा मुमकिन है। जेल के अंदर भी अगर सजा हो, ठीक है, ये हम मानते हैं कि पब्लिक हैंगिंग बरसरे आम फांसी पे यूरोपियन यूनियन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन इससे सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ने इसको ममनू करार दिया है।
تو اس کے لیے تو پھر سپریم کورٹ کے پاس ریویو میں جانا پڑے گا. ہاں جی. لیکن ایک صورت یہ ممکن ہے کہ اگر جیل کے اندر سزا ہو تو قرآن پاک میں سزا کے نفاذ کے وقت طائفہ کا ذکر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک گروہ وہاں موجود ہو. جدید جو طریقے ہیں اس میں اگر میڈیا پہ اس کی تشہیر کی جائے تو وہ مقصد بڑی حد تک حاصل ہو سکتا ہے. تو یہ طریقے اس طریقے سے یہ ان ذرائع سے جو اس وقت قانون کے اندر موجود ہیں یہ ممکن ہے. لیکن اصل مسئلہ جو پاکستان میں ہے وہ سزا کی شدت نہیں ہے بلکہ سزا کی یقینیت ہے کہ آیا اس بات کا یقین ہے لوگوں کو کہ سزا یقیناً ہوگی. ہمارے ہاں جس طریقے سے فواد چودھری صاحب نے کہا میں بالکل اس کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ عدالتی نظام اس قدر ناکارہ ہو چکا ہے اور اس قدر ایک طویل نظام ہے اس میں کہ ایک تو یہ بہت مہنگا ہے. غریب آدمی کے بس کی بات نہیں کہ وہ سول کورٹ میں پھر سیشن کورٹ میں پھر ہائی کورٹ میں اور پھر سپریم کورٹ تک تو لاکھوں روپے خرچ ہوتے ہیں. یہ تو جب تک سستا انصاف نہ ہو ہم نے اسلامی نظریاتی مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو مسئلہ یہ ہے میں اس سے بات کر رہا ہوں کہ جن لوگوں کو انصاف میسر آ بھی گیا تقریباً 2008 سے لے کے آج تک کوئی 8,500 ہزار کے قریب ہمارے جو پھانسی کی سزا یافتہ مجرم ہیں ان کو ہم نے جیل میں رکھا ہوا ہے. تو وہ تو آپ نے مذاق اڑا دیا جسٹس سسٹم کا. آپ نے ان کو پھانسی نہیں دی. یہی ہے کہ جو جرم کی نوعیت کے مطابق بہت سخت سزا ہونی چاہیے اور ہم نے اسلامی نظریاتی کونسل نے 2 تجاویز اس حوالے سے دی ہیں. باقی تجاویز ہم نے اور بھی دی ہیں. 2 تجاویز قانونی حوالے سے ہیں کہ ایک تو اس قسم کے جرائم کے لیے خصوصی عدالتیں ہوں لیکن خصوصی عدالتوں سے زیادہ ابتدائی بات جو ہے وہ ہے تفتیش کے مراحل اور FIR کے اندراج کو یقینی بنانا. کیونکہ بعض اوقات نہیں بلکہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ مؤثر لوگ جو ہوتے ہیں بااثر لوگ وہ شواہد مٹا دیتے ہیں یا پولیس بھی اس میں شریک کار ہوتی ہے. تو بہت بڑی تبدیلیوں کی ضرورت ہے کہ کس طریقے سے اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ مظلوم کے ساتھ انصاف ہو. اچھا اس میں آج سزا کا ذکر آ رہا ہے نامرد بنانے کا کیسٹریشن کا. ایک اس میں ایک ویسے تو ایک بازو اور ایک مخالفت میں ہاتھ اور کاٹنے کا تو ہے لیکن وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کیا تھا کہ آپ نے ان کو ریت پہ چھوڑ دیا تھا اور حضرت انس کہتے ہیں کہ وہیں مٹی چاٹتے چاٹتے مر گئے تھے. تو کیا اس طرح کی عبرت کا نشانہ بنانے کے لیے اعضاء کو کاٹ کے ان کو پھر بعد میں پھانسی چڑھایا جا سکتا ہے؟ یہ جرم کی نوعیت پہ ہے. خصوصی سزا اس وقت ہوئی تھی حرابہ کی سزا قرآن پاک میں ذکر ہے. اس پہ نفی عن الارض یعنی جلاوطن کرنے کی بات لیکن اس وقت ظاہر ہے کہ جلاوطنی تو مؤثر نہیں ہوگی لیکن مخالف سمت سے اعضاء کے کاٹنے کی گنجائش حرابہ کے اندر ہے. اگر یہ سزا نہ بھی ہو تو جیل کے اندر جو پھانسی ہے جو کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے بھی اس کی تجویز دی ہے اور خصوصی عدالتیں کہ اس میں یہ ہے کہ طائفہ کی موجودگی کو یقینی بنایا جائے اور میڈیا پر اس کی تشہیر کی جائے. لیکن دوبارہ میں عرض کرتا ہوں کہ اصل جو اس پہ پہلو ہے وہ سزا کی یقینیت ہے اور جلد از جلد انصاف کی فراہمی ہے. جلد از جلد انصاف کی فراہمی کی بات ہو رہی ہے. عرفان قادر صاحب سینئر قانون دان ہیں, سارے سسٹم کو قریب سے دیکھتے بھی ہیں. فواد چودھری صاحب نے بھی بات کی کہ سزائیں تو پہلے سے بھی موجود ہیں لیکن کنوکشن ریٹ جو ہے وہ کتنا کم ہے. اس حوالے سے پہلے سے جو سزائیں موجود ہیں اس پر عمل نہیں ہوتا, نئے قانون کیوں بنائیں؟ کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ جی میں بالکل ابھی جو ویوز ایکسپریس کیے ہیں اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین قبلہ ایاز صاحب نے اور یہ جو فواد چودھری صاحب کا بھی جو ویو سامنے ہے میں بظاہر اس سے متفق ہوں. بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیں سب سے پہلے تو اپنا عدالتی نظام جو ہے اس کو درست کرنا ہے, اس کو بیف اپ کرنا ہے, پھر اس پائے اور اس کمپٹنس کے لوگ لانے ہیں اور وہ تفتیش میں بھی لانے ہیں اور ہر لیول پہ لانے ہیں اور اس ہائی موریلٹی کے لوگ لانے ہیں جو کہ جن کا کہ کردار جو ہے وہ بالکل بے داغ ہو تاکہ جب وہ سزا دیں تو اس کی لیجیٹمیسی جو برقرار ہو سکے. اب جب ایک شخص جس کا کہ اپنا کانڈکٹ جو ہے وہ پاسٹ میں ٹینٹڈ رہا ہے وہ جب یہ سزا دے گا, فار ایگزامپل اگر ایک جج صاحب جو ہیں جن کے بارے میں ایک عام امپریشن ہے کہ وہ تو جی شراب بھی پی لیتے ہیں,
اور ان کے پاس کیس آ جائے شراب کا اور وہ سزا دے دیں, تو اس طرح کی سزا کی کیا لیجٹمیسی ہوگی؟ صحیح. تو لہذا اگر ہم نے یہ اس طرح کی افینسز جن میں کہ وائلنس بھی ہے اور جس پہ کہ سیکشولیٹی بھی ہے, تو وہ لوگ اس سارے پروسیس میں ملوث ہوں جن کا کہ اپنا کانڈکٹ ابو بورڈ ہے, اور اگر وہ لوگ جو کہ خود بے راہ روی کا شکار ہیں اگر وہ زنا پہ اور زنا بالجبر پہ جن پہ خود عادت لگتی ہے کریں گے تو اس کی کیا سینکٹیٹی رہ جائے گی معاشرے میں, اور کس حد تک لوگ اس کو سیریس لیں گے؟ سرعام جو پھانسی دینے کی بات ہو رہی ہے عرفان قادر صاحب, اس حوالے سے قانون سازی کے لیے آپ کس حد تک آپ اس پہ اتفاق کریں گے؟ جو آوازیں اٹھ رہی ہیں کیسے سنگین جرائم میں ملوث افراد کو سرعام چوک میں لٹکا, کیونکہ آپ کے باقی تمام سزائیں جو ہیں وہ تو سرعام ہوتی ہیں. آپ کا سارا جسٹس سسٹم جیٹس ان اوپن کورٹ, تو ایک صرف پھانسی کے اوپر بات ٹکی جاتی ہے کہ اس کو نہیں سرعام کرنا, باقی جیل میں بندہ سرعام جائے, باقی اور سب کام چکی بھی سرعام پیسے. تو ابھی یہ بڑا انٹرسٹنگ یہ بات کی ہے اوریہ صاحب نے کہ ایک طرف تو اوریہ صاحب نے خود کانسٹیٹیوشن کا حوالہ دیا اور کہا کہ کوئی بھی جو قانون ہے وہ اسلام کے منافی نہیں بنایا جائے گا. صحیح ہے. اور پھر اسلام کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اسلام سے ہم منطق ہرگز نہیں نکال سکتے. صحیح ہے. لیکن انفارچونیٹلی جب اسلام کی تشریح ہوتی ہے تو ہم منطق نکال دیتے ہیں اور جوش جو ہے وہ اس پہ اوور کم کر دیتا ہے منطق کو. تو یہ اسلام نہیں ہے کہ منطق جو ہے اس کو پسے پشت ڈال دیا جائے, بلکہ اسلام تو ہے ہی منطق. تو اگر ہم منطق کو دیکھیں تو کانسٹیٹیوشن میں 2 آرٹیکلز ہیں. ٹھیک ہے. ایک آرٹیکل یہ ہے جو کہ رائٹ ٹو لائف کے بارے میں ہے کہ nobody will be deprived of life except in accordance with the law. ٹھیک. اور دوسرا آرٹیکل ہے ڈگنیٹی آف مین. یہ دونوں آرٹیکل اس پہ انووک کیے جا سکتے ہیں. اب جہاں تک رائٹ ٹو لائف کا تعلق, تو اگر آپ کسی کو ڈپرائیو کرتے ہیں لائف سے تو وہ جو ڈیپریویشن ہے قانون کے تحت وہ پروپورشنیٹ ہونی چاہیے, اس کا تناسب وہی ہونا چاہیے جتنا کہ وہ ایکٹ جو ہے وہ خراب تھا, یا جتنے کہ اس ایکٹ کے ذریعے سے فار ایگزامپل اگر کسی نے کسی کو مار دیا, قتل کر دیا, تو پھر اس کی جان بھی جانی چاہیے. یہ پروپورشنیٹ ہے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. لیکن ایسی سزا جیسے کہ ایک جج صاحب نے کہا کہ جنرل مشرف کو 3 دن کے لیے لٹکا دیں ان کی لاش کو, اور بڑا جذبہ کریٹ کر دیا, تو یہ چیز جو ہے یہ بالکل پروپورشنیٹ نہیں ہے. اور وہاں سزائے موت کی پروپورشنیٹ نہیں تھی مشرف صاحب کے کیس میں, کیونکہ اس کیس میں جب وہ کو ہوا تھا تو کسی اس میں یہ ایلیگیشن نہیں تھی کہ کسی کو مار دیا گیا تھا. یہ ضرور ایلیگیشن تھی کہ ججوں کو پابند سلاسل کر لیا تھا, لیکن یہ کہیں نہیں تھا کہ کسی جج کو ایک سزا بھر بھی کوئی خراش کی آئی. اچھا عرفان خان صاحب, یہاں ایک اور چیز آپ سے جی آپ سے تازہ اس کیس کے بارے میں پوچھنا ہے کہ یہ اس وقت جو صورتحال بنی, اب اس کو کر رہے ہیں لوگ زینب کیس کے ساتھ اکویٹ. زینب میں وکٹم کی ڈیتھ ہو گئی تھی تو آپ کے پاس کنکلوسیو ایویڈنس جو تھا وہ صرف یہی رہ گیا تھا جسے ہم ڈی این اے کہتے ہیں. یہاں پر آپ نے وکٹم زندہ ہے اور وکٹم کی ٹرائل اگر اب ہونا ہے تو آپ نے جو تصویریں پہلے لگا دی ہیں اور آپ نے جو مشہوری کر دیا, اس کی شناختی پریڈ کی کیا حیثیت ہوگی اگر وہ جا کے اپنا ہاسٹائل ہو جاتا ہے جو جہاں پر 164 کے بیان میں, تو یہ کیس کو لے کے دے جا رہے ہیں یہ لوگ میڈیا کی چکر میں. یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اوریہ صاحب. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی افینس ہوتا ہے, خواہ وہ اس طرح کا گھناؤنا جرم ہے جس میں کہ ریپ ہے, جس میں کہ اور ریلیٹڈ افینسز ہیں, یا کوئی کرپشن کا میٹر آ جائے, یہ تمام میٹرز میں میں نے دیکھا ہے لیٹلی اشتہار بازی پہلے شروع ہو جاتی ہے. سنجیدہ ممالک میں یہ جو انویسٹیگیشنز ہے, تفتیش ہے, وہ تب تک کانفیڈینشیل رہتی ہے جب تک کہ وہ مکمل نہ ہو جائے. لیکن یہاں پہ جب پریشر آتا ہے حکومت پہ تو حکومت جلدی سے چیزیں باہر نکالنا شروع کرتی ہے بتانے کے لیے کہ جی ہم نے تو پکڑ لیا ہے مجرموں کو اور ملزموں کو, اور بس ہم نے ایک دن میں ریکارڈ قائم کر دیا. اور اس ریکارڈ قائم کرنے کے لیے ایسی چیزیں لائی جاتی ہیں کہ ایونچولی اس کا فائدہ جو ہے وہ پروسیکیوشن کو نہیں ہوتا بلکہ وہ ڈیفینس کو ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی ویکنیس ہے. حکومتوں کے ہاتھ پاؤں اس بات پہ نہیں پوچھ جانے چاہیے کہ اگر کچھ ہو گیا تو اب انہوں نے اپنی کارکردگی دکھانی ہے, بلکہ کارکردگی دکھانے سے زیادہ ایکچولی کارکردگی کرنا جو ہے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچانا وہ زیادہ ضروری ہے کہ ایکچوئل کارکردگی ہو, نہ کہ ایک دکھاوا ہو. لیکن سم ہاؤ جب یہاں پریشر پڑتا ہے تو پھر ہر کوئی جو بھی اس طرح کے شعبے سے منسلک ہے, جس کا کام ہے کہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کرے,
وہ پھر ہر قسم کی باتیں پہلے شروع کر دیتا ہے، جو کہ میں آپ سے ایگری کرتا ہوں اوریا صاحب سے۔ بالکل صحیح۔ اچھا قبلہ یاز صاحب کو میرا خیال ہے جو بات یہ ہوتی ہے قبلہ صاحب، پارلیمنٹ کے اندر ساری گفتگو ہو رہی ہے سخت سزاؤں کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے، تمام تر بحث ہوتی ہے، کیا کسی سطح کے اوپر اسلامی نظریاتی کونسل سے کوئی کنسلٹ کیا گیا ہے کہ بتائیں جی اس صورتحال میں ہم کیا کریں؟ بالکل، وہ زینب کا جو واقعہ قصور میں ہوا تھا اس بارے میں اسلامی نظریاتی کونسل کو کام تجویز تفویض کیا گیا تھا، اور ہماری بڑی جامع رپورٹ آئی ہے، اور وہ جامع رپورٹ میں یہ ہے کہ ہم نے جو نفسیات کے ماہرین، معاشرت کے ماہرین، جرمیات کے ماہرین، پولیس افسران ریٹائرڈ سب کو بلا کے اور بڑی برین سٹارمنگ کی تھی، فکری نشست، وہ رپورٹ ہماری آ گئی ہے۔ اس میں مختلف ہم نے تجاویز دی ہیں تعلیمی اداروں کے لیے، والدین کے لیے، ممبر و محراب کے کردار کے حوالے سے، ذہن ساز اداروں کے لیے، اور قانونی حوالے سے دو ہم نے میجر تجاویز دی ہیں، ایک وہ خصوصی عدالتوں کی اور ایک تفتیشی ابتدائی ایف آئی آر کی جو تھانہ ہے کہ اس کی بنیاد پہ ماہرین پولیس والے ہوں کہ اس قسم کے سنگین جرائم کی فوری طور پہ اس کا اندراج ہو اور پھر تفتیشی مراحل کو یقینی بنا دیا جائے تاکہ باثر لوگ وہ شواہد کو مٹا نہ سکیں۔ اور اس کیس کے حوالے سے کسی نے رابطہ کیا کہ اس کیس میں آپ بتائیں خاص طور پہ جو سرعام پھانسی کی سزا ہے اور کس طریقے سے اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے؟ آپ نے خود تجویز دی کہ جیل کے اندر ہو، لیکن اس میں حکومت نے کوئی رابطہ کیا ہے؟ بالکل، سرعام پھانسی پہ پہلے ہی سے حکومت اور ہمارے درمیان ایک تعامل رہا ہے، اور وہ ہماری طرف سے سفارش بھی گئی ہے، حکومت کی طرف سے سوال بھی کیا گیا تھا۔ یہ زینب کیس کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، لیکن اس پہ ہماری رپورٹ موجود ہے۔ جی ہاں، جو میں نے رپورٹ دیکھی ہے بڑی تفصیلی رپورٹ ہے، لیکن اس رپورٹ کا تو کچھ بھی امپلیمنٹ نہیں ہو سکا، نہ خصوصی عدالتیں بنی ہیں، نہ کوئی۔ اب دیکھیں نا، میں آپ جب بتائیں کہ یہ خاتون جو ریپ والی ہوتی ہے اکثر رپورٹ نہیں کرتی، کیونکہ جو ایٹماسفیئر ہے خصوصی کوئی اس کا ہے ہی نہیں، وہی مردوں کے درمیان خصوصی تھانے کے اندر جانا ہے، نہ کوئی تفتیش کی صورت ہے، نہ اس کی عزت ہے، نہ کوئی رسپیکٹ ہے، اور جس طرح اس کو دیکھتے ہیں، یہ تو میں نے آپ کی رپورٹ دیکھی ہے، بہت زبردست سچویشن ہے اس کے اندر۔ ہاں جی جی، آپ مجھ سے سوال ہے؟ جی میں نے آپ سے کہا، میں نے کہا رپورٹ دیکھی آپ کی رپورٹ پہ امپلیمنٹ کہاں ہوا؟ کہیں نہیں ہوا نا، اصل مسئلہ یہی ہے، تکلیف کا بات تو یہی ہے۔ ہمیں جو ذمہ داری دی جاتی ہے، ہماری ذمہ داری تو یہی ہے کہ ہم رپورٹ تیار کریں، تجویز دیں، سفارش کریں۔ اب اس کے نفاذ کی ذمہ داری جو ہے اس کے لیے اور ادارے ہیں، اور مدنی معاشرہ ہے، سول سوسائٹی ہے کہ وہ اب اس کے لیے کام کرے، دباؤ ڈالے اور اس بات کو یقینی بنائے۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم کسی سانحے اور حادثے کا انتظار کرتے ہیں، بالکل جی، آپ اپنا کام بخوبی کر رہے ہیں، رپورٹ بھی دے رہے ہیں، سفارشات بھی ہیں، اب حکومت کا کام ہے تو اس رپورٹ اور سفارشات پہ کس طریقے سے عمل کرتی ہے۔ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ یہاں لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے اور پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں۔ جی ناظرین، پروگرام میں بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ ایک بار پھر بڑی خبر یہ آ رہی کہ بحرین نے بھی اسرائیل کو تسلیم کر لیا۔ یو اے ای کے بعد بحرین ایک اسلامی ملک ہے، کیا اس پر فلسطینی قیادت نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے؟ کیا اوریا صاحب شدید رد عمل کا اظہار کرنے کے علاوہ کچھ چارہ ہے فلسطینیوں کے پاس؟ دیکھیں، فلسطینی ہوں یا سعودی عرب ہوں یا باقی سے بڑی تفصیل سے بات بھی کر چکے ہوئے ہیں، بہت سب کچھ ہوا ہے۔ اس وقت بنیادی طور پر اسلام کی اور کفر کی کوئی جنگ وہاں نہیں ہو رہی، اس وقت وہاں پر ہو رہی نیشنلٹیز کی جنگ، اور صدیوں سے ہو رہی ہے۔ اچھا، آپ کو پتہ ہے کہ جس وقت 1948 کی جنگ ہوئی ہے تو اس کو کوئی اسلام اور کفر کی جنگ کہتا، اس کو عرب اسرائیل جنگ کہتے تھے، اور عرب اسرائیل جنگ بھی اس لیے کہتے تھے کہ عربوں نے کہا تھا کہ یہ ہمارا ایک یہاں پر رہنا ہے، ہمارا ہوم لینڈ ہے جس پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور عرب ہی اس کے اندر گئے تھے، عربوں کے علاوہ کوئی اور ملک نہیں گیا تھا۔ بالکل صحیح بات، ٹھیک، نہ انڈونیشیا گیا تھا، نہ ملیشیا گیا تھا، نہ قبلہ پاکستان کے، پاکستان نے پیسے ویسے دیے تھے، وہ میں ایک بات کر چکا ہوں بہت تفصیل سے، لیکن اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا تھا، مسلمانوں کی کوئی جنگ نہیں۔ 1967 کے اندر بھی عرب لڑے تھے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے،
ना ईरान लड़ा था, ना पाकिस्तान लड़ा था, ना कोई और लड़ा था। ठीक उसके बाद जो 73 की हुई है उसमें अकेला मिस्र लड़ा था और मिस्र ने अपना इलाका वापस लिया था, बारलेव लाइन, कोई और नहीं लड़ा था। सरहदी जंग है, उसको तुम जब वो जंग वो वाली करते हैं तो फिर उसको कुफर इस्लाम का मसला क्यों बनाते हैं? अब वो उन्होंने गुज़श्ता तकरीबन 8-10 सालों से एक बड़ी अजीबोगरीब किस्म की वहां पर अरब और अजम की लड़ाई शुरू, मैं तो अरब अजम कहता हूँ क्योंकि लोग उसको बेशक जो मर्जी कहें ये शिया सुन्नी लड़ाई है, सब कुछ है, वो अरब अजम की लड़ाई है, वहां पुराना चला आ रहा है वो सारा कुछ। बहरैन उसका सबसे बड़ा टारगेट था। ये जो रास्ते हैं ना, सियासतें हैं ना, बहरैन हो गया, कतर हो गया, मस्कत उम्मान हो गया, उसके बाद यमन का अदन का इलाका, ये बुनियादी तौर पर ईरान का हिस्सा हुआ करती थी जब फारिस आज़म होता था। और वो यहाँ उनका एक गवर्नर बड़ा मशहूर नाम है इस्लाम के अंदर आता है, उसको उन्होंने मुकर्रर किया हुआ था। इसीलिए जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में वो फौजें पहुंची हैं तो उसने सदर ने कहा कि तुम्हारे दिमाग में क्या खन्नास आ गया अरबो, हम तो अपने गवर्नर को कहते थे तुम्हारा दिमाग सीधा कर दिया करते थे, तो अब तुम्हें क्या हो गया? तो वो एक उसका बहरैन में शिया पॉपुलेशन आपको पता है, अक्सरियत उनकी है और सुन्नी हुक्मरान है। वही कैफियत है जो शाम में है। शाम में सुन्नी पॉपुलेशन है, शिया बल्कि वो है अलवी शिया हुक्मरान है। तो वहां पर उन्होंने एक जैसे शाम में जंग है कि अक्सरियत के ऊपर अकलियत हुक्मरान है, वैसे बहरैन में जंग है। तो ये ऐसी कैफियत पैदा होगी। लेकिन मैं यहाँ पर आज एक बिल्कुल नए एंगल से गुफ्तगू करना चाहता हूँ। बहुत अरसा पहले मैंने एक मजमून लिखा था, 4 ब्लड मून थ्योरी। मैं देखें, जब आप समझते हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, क्या उसकी पेशगोई की, तो आप दूसरे मजहब वालों को भी ये क्या, क्योंकि यहूदियों के लिए यह मजहब इस्लाम यहूदियत की जंग है। यहूदियों के लिए वतनियत की जंग नहीं है, जमीन की जंग नहीं है। उनके यहां वो अपने तमाम तर अपने वतन सब कुछ छोड़ छाड़ के यहां पहुंचे हैं। यहूदी कहते हैं कि जब यौम कपूर और उनका जो एक और पासओवर डे जो होता है, इसके दौरान अगर 4 दफा सूरज ग्रहण लगे तो उसको कहते हैं 4 ब्लड मून। ठीक है, वो कहते हैं 4 ब्लड मून जब होता है तो हमारे होता है ट्रेजिडी एंड देन ट्रायम्फ। एक बहुत बड़ी हमारी शामत आती है, लेकिन उस शामत के अंदर से हमें अल्लाह जो है वो फतह हासिल करता है। उसकी मिसाल वो देते हैं कि 1492 में स्पेन में हमारी बड़ी शामत आई थी। इसाबेला फर्डिनेंड ने जब इक़्तिदार हासिल किया तो उन्होंने हशर कर दिया, कुछ बाकी ईरान आ गए, कुछ को ईसाई बना दिया जाए। लेकिन वो कहते हैं 1490 जिस साल ये हुआ उसी साल कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त कर लिया। और जब कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त कर लिया तो हमारी लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी थी, हमने उस अमेरिका में पहुंच के हमने पूरी दुनिया पर कब्जा कर लिया। इसी तरह वो 67 की जो वॉर जीती है उसके पीछे भी ब्लड मून थ्योरी थी। ये 4 ब्लड मून उनके पिछले साल आए थे और उसके ऊपर मैंने बकायदा लिखा भी था कि उनको ये कहते, वो कहते ये हैं कि हमारी ट्रेजेडी में होने वाली है। अब ये बहरैन हो रहा है, अब मैं उनकी पेशगोई के साथ बात करता हूँ। ये बहरैन जो हो रहा है ये अब एक जंग का एक शाखसाना है और मुझे लगता है उनकी कैलकुलेशन ये कहती है, उनके रबाइज की कैलकुलेशन कहती है। और ये रबाई जो कैलकुलेशन ऐसे नहीं करते और गलत इसलिए भी नहीं कहता हूं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफा यहूदियों का सरदार हई इब्न अख्तब आया और आपसे पूछा कि मुझे आप बताएं कि आपकी उम्मत की उम्र कितनी है। तो आपने फरमाया अलिफ लाम मीम। वो अपने उसने अबजद में गिना, उसने कहा ये तो बड़ी कम है। आपने कहा अलिफ लाम रा, उसने फिर गिना, फिर आपने कहा फा या एन फा, आपने वो तमाम हरूफ मुक़त्तियात जो हैं वो गिन के उसके सामने रखते हैं। वो बाहर जाके कैलकुलेट करने लगा और उस वक्त से वो आज तक कैलकुलेट कर रहे हैं कि कितने, उसके हिसाब से भी उनको उनके नजदीक मार्का बहुत नजदीक है क्योंकि वो समझते हैं कि ये 1500 साल के करीब उनका सारा का सारा बनता है और मार्का आ रहा है। इसीलिए वो 1900 जो था 1919 में वो पहला एलिया जो था वो काफिला आया था और उन्होंने बैर तिबरिया जैसे CF गैलिली कहते हैं क्रॉस करके आए थे। अब टाइम नेड़े है, अब नजदीक है। अब अगर यहूदी बाहर रह गया तो यहूदी मार खा जाएगा और यहूदी जो है उसको आखिरत में बख्शिश नहीं होगी। अब वो कहते ये हैं कि अब ये जो जंग होनी है अरबों की, इसमें ईरान आ जाए या कोई आ जाए, इसमें हमें कुट पड़नी है बड़ी ठीक ठाक। अच्छा, और वो उनका अंदाजा है कि फरवरी मार्च के दरमियान ये कुट शुरू हो जाएगी। और दूसरा वो समझते ये हैं कि अमेरिका जो है अपने जवाल की तरफ सफर कर रहे हैं। अमेरिका के बारे में समझते हैं कि ट्रंप जो है ये इस नवंबर के महीने में बहुत बड़ी
بلڈ شیڈ ہے امریکہ کے اندر جو ہونے والی ہے، اور وہ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ جب تک زوال پہ نہیں آئے گا اسرائیل بڑی طاقت نہیں بن سکتا، تو وہاں پر ان کی کیفیت یہ ہے کہ اب ہم چونکہ امریکہ سے باہر آنا ہے تو بلڈ شیڈ ہمارا وہاں پر ہوگا، خواہ وہاں پر ہو یا جہاں پر ہو، اب یہاں پر یہ صورتحال بنے، تو ان کی پریڈکشن اور ہماری کانفیڈنس میں لگتا یہی ہے کہ اگلا سال جو ہے یہ پورا بلڈ شیڈ کا ہے وہاں پر، اس کے بعد پھر وہ امپائر بننی ہے۔ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں یہودی کہ امپائر نہیں، ہم فرات اور نیل کی یہ کہانیاں ہیں، ایسے بات کرتے ہو، یہ زائنزم باسک والے آئے ہیں، نہیں ایسی بات نہیں، زائنزم وہاں پہنچے ہوئے ہیں، انہیں لڑنا ہی لڑنا ہے، لیکن ان کا اندازہ یہ ہے کہ اگلا سال ہماری کٹ کا سال ہے اور یہ مارچ میں شروع ہو جائے گا، اور ٹرمپ کیوں کہتے ہیں ہار جائے گا، ٹرمپ ہار جائے گا لیکن بقول ان کے بقول ہار جائے گا، کہتے ہیں وہ ہارے گا لیکن ایکسپٹ نہیں کرے گا اور امریکہ کو مصیبت شروع ہو جائے گی، مصیبت شروع امریکہ کی۔ اچھا، اور یہ سب ایک اور امپورٹنٹ جو مسئلہ ہے وہ ہے اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے جرائم ریٹ کا، اور اس میں تشویش کا اظہار کیا امریکہ نے بھی، اور امریکہ نے ایک ٹریول ایڈوائزری جاری کی ہے اپنے شہریوں کو ان سیکٹرز میں جو ہے آپ نہ آ جائیں۔ تو یہ کیا چل رہا ہے؟ یہ عالمی سطح پر پاکستان کو پھر وہ بدنام کرنے کی چیز ہے؟ آپ کا کرائم ریٹ بڑھا تو ہے، آپ مطلب دیکھیں نا، آپ آج جو کچھ اسلام آباد میں ہو رہا ہے، اگرچہ کو ڈی سی اسلام آباد مجھے روز اپنی خبریں بھیجتا ہے، بڑا متحرک آدمی ہے حمزہ شفقات صاحب، ہاں جی ہاں، ان کے ابا جی بھی شاید پولیس میں ہوتے تھے، ڈی ایس پی بڑے مشہور شفقات صاحب لاہور کے، ہاں جی ہاں، بڑے کمال، بڑے کرو قسم کے آدمی تھے، بڑے زبردست قسم کے آدمی، تو لیکن بہرحال نہیں ہو، وہ بھیجتا رہتا ہے سارا کا سارا۔ اور آئی جی بھی تو آپ کے دوست ہیں اسلام آباد، عامر ذوالفقار صاحب، اچھا وہ جہاں رہے ہوئے میرے سارے، لیکن میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اسلام آباد جو ہے اب وہ اس طرح کا سیف سٹی جو ہے جسے کہتے تھے نا، وہ اب وہ نہیں بلٹ اپ ہو رہا، اس کے ہاں یہ جو کیفیت آتی ہے، دیکھیں امریکینز تو ہر جگہ خوفزدہ ہیں، اور وہ خوفزدہ اس لیے ہیں کہ امریکی سمجھتے ہیں کہ اب اس ریجن سے انہوں نے جانا ہے۔ امریکیوں نے اپنا ایک بہت بڑی ایمبیسی بنا تو لی تھی، لیکن اب وہ بڑی ہے، آپ دیکھیں کل ہم کہتے تھے کہ وہ ایمبیسی جو اتنی بڑا بن رہی ہے امپائر، وہ افغانستان کے لیے بن رہی ہے، لیکن آج وہ چائنا کے اگینسٹ کام آنے والی ہے، اور اس وقت ہم چیختے تھے کہ یہ چین کے خلاف ہو رہا ہے، تو کوئی مانتا نہیں تھا۔ جس دن 2012 میں جس دن میں پیش ہوا ہوں ٹریبونل کے سامنے، اسامہ بن لادن والے کے سامنے، تو میں نے ان کے سامنے کہا جی یہ جو وائنڈ اپ شروع ہو گیا امریکہ کا، اور یہ ہیلری کلنٹن نے یہ کہا ہے، اور 2012 میں انہوں نے اسامہ بن لادن کو مارنا ہی مارنا تھا، بے شک ڈرامہ سٹیج کرے کچھ اس لیے کہ وہ اس طرح سے نکلنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے سوال کیا کیوں؟ میں نے کہا اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ سوال اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتے کہ اسامہ بن لادن زندہ ہے اور تم افغانستان سے نکل گئے ہو، ہمارے 3000 بندے کو مروا دیے۔ تو میں نے کہا اسامہ بن لادن بے شک مرتا یا نہ مرتا، خبروں میں ضرور مرنا تھا، اور وہی انہوں نے کیا، اور وہ اس وقت کوئی نہیں مانتا تھا۔ اب حالت یہ ہے کہ اتنی جلدی پڑی ہوئی ہے، زلمے خلیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، زلمے خلیل صاحب جو آخری انہوں نے کہا اللہ کا نام ہے، ایک کام یہ کرو کہ یہ کم از کم ان کو کہہ دو کہ جمہوریت پہ اگری کرا دو۔ طالبان کہتے ہیں جمہوریت لاؤ، سوشلزم لاؤ، کمیونزم لاؤ، فلانا لاؤ، ادھر سے لاؤ، ایک بات طے کرو کہ نظام اوپر ہوگا اسلام کا، وہ جو طریقہ کار بتائے گا اس کے مطابق ہماری طرف سے عبداللہ آ جائے، میرے کو پرواہ نہیں، مارے نہیں۔ اور یہاں پر ہے پھنسی ہوئی بات۔ آج میں نے رابطہ کیا تھا کہ کہیں انہوں نے اس میں جو ترجمان رکھا ہے نا، وہ رکھا ہے ڈاکٹر نعیم ورتک، یہ بیسیکلی ہی پی ایچ ڈی ان اسلامک تھیولوجی اینڈ اسلامک لا، یہ یہاں سے پڑھ کے گئے ہوئے ہیں اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد سے پڑھ کے گئے ہیں، اور بڑے زبردست اردو بولتے ہیں، اور میں سہیل شہین صاحب کی تو اردو بیچارے کی بڑی مشکل سے ہے، ان کی اردو ٹھیک ہے، لیکن وہ رابطہ نہیں ہو سکا، ان کی وہ چل رہی تھی سارا۔ طالبان نے صرف دو مطالبے، ایک تو یہ ہے کہ آپ نکلو، اور دوسرا یہ اب سچویشن یہ ہے کہ اگر طالبان امریکہ نکل جاتا ہے اور کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوتی، آخری سپاہی بھی نکل جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں ہم تو گئے، ظاہر بات ہے وہی پنچ، اب تو سے مسعود بھی نہیں ہے نا جی، اب تو انڈیا کی وہ سپورٹ اس طرح کی۔ اسلام آباد کا کیا کریں؟ ہمارا جو مین ایشو ہے سر وہ یہی وجہ ہے، اسلام آباد کا مسئلہ یہی ہے کہ اسلام آباد میں وہ امریکنز جو ہیں وہ اپنے آپ کو دوبارہ اس
बड़े किले में बंद करना चाहते हैं। अच्छा, ये सिक्योरिटी का शोर मचा के उसको वहाँ उन्हें एक्टिविटीज करनी। उसको देखा आप बिल्डिंग देखना, बैरूत के बाद वो जब बैरूत की ट्रक से उड़ी थी ना बिल्डिंग, उसके बाद सबसे बड़ी ये बिल्डिंग बनी है। और बैरूत जो था CIA का सबसे बड़ा हेडक्वार्टर था, और बैरूत के बाद जो दूसरा हेडक्वार्टर बना था वो कंधार में। बैरूत का पहला ट्रक ड्राइवर मारा था तो 9 CIA के लोग मारे गए थे, और कंधार में जो हकीमुल्लाह मसूद ने मारे थे वो 11 मारे थे। ठीक है, वो दूसरा बड़ा हेडक्वार्टर कंधार में बना, ये तीसरा ये बन रहा है। ठीक, अब आप अंदाजा करें, मैं ये नहीं कहता कि ये भी उड़ जाएगा, लेकिन बना यही है। और बैरूत जो CIA का जो है ना अपना वॉल, आप CIA के दफ्तर में जाए ना, एक बड़ी दीवार है बनी हुई, उस दीवार के ऊपर ना अंडर होते ही स्टार्स लगे हुए हैं, और हर स्टार के नीचे नाम लिखा हुआ है कि ये हमारे शोहदा हैं। उनमें से 37 वो हैं जिनके नाम नहीं लिखे हुए। आप नंबर पढ़ते हैं, नीचे खोलते हैं, उसमें डायरी है, डायरेक्टरी है, उसमें बंदा कि ये फलां लगा मारा गया, उनमें उन 7 के भी नाम हैं, इन 11 के भी नाम हैं। लेकिन कुछ जगह मतलब फॉर एग्जांपल एक पाकिस्तान में को मारा गया उनका, और वो उनका नाम जाहिर नहीं करना चाहते क्योंकि वो बहुत बड़ा आदमी था, और उसकी वजह से उसकी सियासत से उसकी पार्टी खराब हो जाए, तो उसकी वजह से उसका उन्होंने नाम जो है वो इस मुल्कों के नाम लिखे हुए हैं, लेकिन बंदे का नाम नहीं जाहिर। 37 बंदों का मरने के बाद भी कोई नाम नहीं जाहिर किया गया। तो ये जो एक हेडक्वार्टर अमेरिका का बना हुआ है, और अमेरिका की सारी एक्टिविटी आप देखें यहीं से मॉनिटर हो रही है। इंडिया से नहीं मॉनिटर हो रही, यहाँ से मॉनिटर हो रही है। दूसरी मॉनिटर हो रही है उनकी फिलीपीन से। अच्छा, हाँ, चले जी, देखते हैं क्या होता है आने वाले वक्त में। प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म हुआ है, कल इंशाल्लाह नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।